السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ الحمدللہ میں بھی خیریت سے ہوں اور آپ لوگ کے لیے دعا گو ہوں۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں مہندی ڈیزائن۔ جیسا کہ آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں بہت ہی زیادہ پیارے اور خوبصورت لگ رہے ہیں۔ آپ یہ ڈیزائن خود بنا سکتے ہیں، بہت ہی زیادہ ایزی ہے۔ اگر آپ کو لگانے میں کوئی بھی پرابلم ہو رہی ہے یا آپ کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تو آپ ہمارے چینل وزٹ کیجیے، ہم آپ کو بہت طریقے سے بتائیں گے، سمجھائیں گے، پوری ڈیٹیل سے اس کی ٹیوٹوریل سکھائیں گے کہ آپ یہ کس طرح سے بنا سکتے ہیں۔ اگر آپ یہ پالر والی سے لگوانا چاہیں تو پالر والی سے لگوا سکتے ہیں۔ آپ ان کو اس طرح کے ڈیزائن سکھا سکتے ہیں۔ ڈیزائنس دکھانے کے لیے آپ ویڈیوز کا جو اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں یا ویڈیو کو سیو کر سکتے ہیں۔ ویڈیو کو سیو کرنے کے آپشنس آپ نیچے دیے ہوئے ہیں، آپ چاہیں تو وہاں سے ویڈیو کو سیو کر سکتے ہیں۔ اور یہ ڈیزائنس اپنی پالر والی یا کسی کو بھی آپ نے دکھانا ہے جس سے لگوانی ہے تو آپ ان کو دکھا کے لگوا سکتے ہیں۔ میری یہ ویڈیو اپنے دوستوں رشتہ داروں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ مجھے امید ہے آپ سب کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک کریں۔ اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو پریس کریں، جس سے آپ کو نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے گا۔ ایک اور بات، جو بیل کو پریس کرتے ہیں آپ کے پاس یہ آپشنس آئیں گے، آپ نے آل کے بٹن پہ کلک کرنا ہے تاکہ آپ کو ڈیلی کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ مجھے بہت خوشی ہوتی ہے اپنی پیار پیار سے بات کر کر اور ان کے لیے دعائیں کر کر۔ امید آپ سب کو بھی خوشی ہوتی ہے کہ مجھ سے بات کر کر۔ میری ویڈیو لاسٹ تک دینے کا بہت بہت شکریہ۔ ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اور بھی چیزیں آپ لوگوں کے لیے لے کر آؤں گی۔ اگر آپ کو اس میں کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو تو ہم سے کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، بلا جھجھک ہم سے کوئی بات کر سکتے ہیں۔ کمنٹ میں اپنی ضرور دیا کریں کہ آپ کو آج کی ویڈیو کیسے لگے اور آپ کو نیکسٹ ویڈیو کس ٹاپک کے بارے میں چاہیے تاکہ میں آپ کو پرووائڈ کر سکوں۔ اور کوشش کروں گا کہ پیار سے پیار پکچر دکھا سکوں تاکہ میرے ویورس کو پسند آئے اور میری ویڈیوز کو لائک کریں۔ اوکے ویورس، اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعا میں لازمی شامل رکھیں۔ مجھے آپ کے کمنٹ کا بہت انتظار رہے گا۔ اوکے ویورس، خدا حافظ۔